أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على رسول الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ഞാനപ്പോഴേ ഇസ്മാറായത്താമി തിരഞ്ഞെടുത്ത് ദാവൂദ് അലൈഹിസ്സലാമിനെ സുലൈമാൻ അലൈഹിസ്സലാമിനെ സംഗ്ലി ഹത്തെ ബന്ദഗി അപ്ലാപുൻ മെട്ടവച്ചെ അനി അല്ലാഹരി രുചി കൊടുത്തു ഹർ മസ്ലാ ബിത്ത അല്ലാ തങ്ക നബീക്കോ കേലോ ഒള്ളി ബാദ്ഷാഹത്തോ ദിലോ ഹർ മസ്ലാ ബിത്ത അല്ലാഹരി രുചി കൊടുത്തു اللہ تعالیٰ سو وہ طریقہ سما سر ڈالا اللہ اسموتے رہتا امتحان ملتا رہتا عام بندہ کو اپنے امتحان ملتا اپنے نبیاں سو کو امتحان ملتا الگ الگ آزمائش بتر مبتلا کرتے رہتا پلتا ہجے بتر بندہ کٹلو صبر کرو سو مادہ شتے بتر کسی اللہ کے فیصلہ پر تو راضی رہتا کسی اللہ سے رجوع کر تو اصل مقصد تو کس بندو اپنے ہری رجوع کرو جس کو الگ الگ طریقے اللہ تعالیٰ اپنوتا الگ الگ اسلوب اپنوتا کہ وہ بندو مجھے ہری رجوع کرتے رہو مجھے گڑے مانگتے رہو اپنی کمزوری سے کا احساس جاتے رہو یہ انبیاء سے کو اللہ تعالیٰ کرتا ہے ہاں ایک واقعہ اشارہ کے لگ رہا کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ ازمولو ان سے امتحان کا سے امتحان گٹ لو اس اس مقصد کا نہ اللہ سے امتحان اپن گٹ لو تین کامیاب دلے اس کی آزمائش بتر انبیاء سو کا طریقہ رہتا ہم کا کیا کرو کس ہو اصل پیغام نہیں اصل چھوڑو یہ پٹر کا واقعہ دلو کسی ڈالے کا ڈالے हे जे पात्र पडतात आणि असं जगून ती रूह राहतात ते आम्ही आठवू शकतात तर का वाक्य होतं कोणान काय सांगत नाही हदीसे भीतर को काय ही आयतचे हिजे भीतर कोणतं का तफसील हदीसे भीतर सांगून गेलेलं जे काही वाक्यात बरवतात आमतौरावर जे कोणते इस्राईली किताबा भीतर राहतात यहुदियाची किताबा भीतर राहतात त्यांच्याकडच्या ऐकून या त्यांची किताबा भीतर पडून त्यांचे ओलामा जे कोणते टमार मुसलमान झाले होते त्यांचे ऐकून करून भल्ली सरता भाईन तब्येता भाईन भल्ली सर वाक्यात बयान करतात लेकिन ती चीज तिंगा फिट जाऊन का असं काय जरुरी नाही बल्कि बाद वाक्यात इसले राहता एक नबी की शान भीतर गुस्ताखी की जन्म सकता नबीचे मकाम पसंद बिलकुल परे राहतं त्यांचे मकाम तो हे जाऊन का सांगा ती शांती एकदम खिलाफ राहतं तिच्या वाक्यात देखो बाद मरतबत मन से अकीदत बितर आई कर ले नकल करता अमी देखा सही बरोल खाता थी कि सही ना अल्लाह के हजरत सुलेमान अलैहि सलाम बारक अल्लाह बरोला के यहूदी भले सत्य का नबी मानते कद मते गए अन तिनचे आरी गलत सलत निस्बतो करते होते तस क्योंकि तिन बड़े बादशाह होते अल्लाह भले एजाज दे रहो तो जाओ सकता कि तिनचे जगह तो आदल इंसाफ होता तो भले से मन से खटकतो होते ఇంకా నబీ మానూ తిన తయారు మధ్య గలత్ సరతించాలి అల్లా తాలా జిన్నా షయాతీన్ సమ్మతించి తాబే గెలదు పరిందే సమ్మ తాబే గెలదు తేజన్కు భరించిన గలత్ సరణ్యం మంచి పేలవలేదు జిన్నా షయాతీన్ తెలుకు గలత్ సరచ్చితో పేలవలేదు పురాణా పితర్ సూర్య బకరా పితర్ అల్లా తాలా తర్దీద్ కేలు ఉమా కఫర సులైమాన్ వలాకిన్న షయాతీన్ కఫర సులైమాన్ కుఫర్ కేలు ते शैतान कुफर कह रहे हैं देखो मनसा जादू सिखोते होते ये उनको पढ़ता है कि तेरे सुलेमान अलैहिस्सलाम आरी कुफर जी को निस्बत करते होते नाउद बिल्ला इतनी जरी होते थे हजरत सुलेमान खिलाफ काम वाले तेज हफ्ते होते तीन जी किताब होते इसलिए चीज़ों रहती जेकोन दी कीदन
حضرت سلیمان علیہ السلام کی شان کم نہ ہو سکتا. لازم وقت بعض باپ یاد اس لیے نقل کے لئے کہ ہم کا نقل پر جو کو نکدا ہے نعوذ باللہ. حضرت سلیمان علیہ السلام ایک پرنے کے لئے گئے مشرک ابولی ہوتی گئے 40 دن سر ان کے محل بتر بت پرستی کے لئے گئے. ایک شیطان حضرت سلیمان علیہ السلام ایک مودی ہوتی گئے جب ادھر سب دنیا سے کنٹرول ہو جائے گا ایسا ہی کچھ کو چیزوں مجھے کسی کا عقل دار نقل کرتا تو اللہ کرتا تھی مودی تین بھائی بیسو ترین کے فرشے اوپر درون ہوتی گئے لیکن شیطان ان کی شکل بھی ترین تھی گھٹلا گئے لیکن شکل حکومت گئے لیکن ککا ککا سر نہ قدر لے تیجمہ تھی مودی دریا بھی کڑوں کو لگن تو شیطان ایک مورو تکا گھٹلا گئے مورو گھروں نڑلا ماں ان جی گھرے آئے لیکن قدر لگا مودی ہوتی گئے مجھے دوبارہ یہ کئی نو کسے لگتا پہلے چھڑوا چاہے کمان بچہ ہوتے گئے نسی ہوتے گئے تیسی ہوتے گئے اس لیے سب ماتو پھائی نتلی چیزوں منچے دکھا ایک دت کو ایک تو خوشل خوشن سکتا کو کنیوں نے بالکل جھوٹ کسی چیز اللہ علیہ محقق جگہ تھے مفسرین واٹے بلنا ایسا جھوٹ ہے. ایک نبی آن کی شان بھی تک نبی جے کہیں کرتا اللہ کے حکمان کرتا ایک مودیے بھی تھا تجھے حکومت رکھ لی تجھے ہنسو کا مانتا رہتا جب ادھر مودیے سو کا مانتا رہتا تین جی شان کا دار بھی تھی اسے چیزیں کیوں ملنا یہ جھوٹ ہے. اسی کا بعد علماء بول رہا کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام بالکل بیمار پڑنے گئے. بیمار پڑنا بھائی لاغر دل ہے اسی طرح لے کے طاقت کر نہ لگے کہ فرشر بیٹھ لگا کسی داخل لے کہ کون تو کہیں ایک خانو آنو ایک خالی جسم درولا باڈی درولا منشا بھی تو طاقت نہ. یہ بات علماء برولا چونکہ قرآن بھی ترا الہ جیسا دن بولا خرشے اوپر ایک جسم دھرو لے بولا. بعد علماء ایک حدیث میں استدلال کر رہا ہے کہ حدیث بخاری بھی ترکو سے ترمذی بھی ترکو سے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام بول لے ایک راتی آئچی رات میں اپنی سموس مہیا سے صحبت کرتے رہو سمو مجاہد ذات لے سمو اللہ کی واٹی پر جہاد کرتے رہو لیکن ان شاء اللہ بابو جی ہٹو سکے چنانچہ ایک مہینے گربت نہ لیکن دیکھو جی کو چلو دلے گرب دلے گرب تے خرشوں پر ایک لڑوں درو لوگ روایت حدیث سے بھی تر اچھے بخاری بھی ترکو اچھے پھر میرے بھی ترکو اچھے صحیح سند نشے لیکن یہ آیت کی تفسیر بنو یہ کون تو محدث نہ بخاری امام بخاری کٹلے کٹا ہوا نہیں روایت نقل کر رہا لیکن کیوں یہ آیت کی تفسیر بنو نقل کر رہے ہیں امام ترمذی کو یہ آیت کی تفسیر بنو نقل کر رہے ہیں کیونکہ ان شاء اللہ بلوچی بلنا تر نو کی جگہ چیزوں رکھا اللہ کے رسول بل لے کیا کہتے ہیں ان شاء اللہ بلتے سمو مجاہد سکے سمو اللہ کے واٹے پر جہاد کرتے بولو. بہرحال چیز کہاں ہوتی ہے اللہ کا سکلتا ادھر اللہ تلیں گے سب وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ فتح نہ بلن فتح نہ افتن بلن اسموچ امتحان کے لیے امی سلیمان سے امتحان کے لیے وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا تین چیز تختہ اوپر ایک باڈی اٹھو دمی گھٹ لے جسد بلے جس ایک باڈی ٹھیک ہے بعد منجی دکھا بھرو لے تیجی کنتے چڑھو دلے چڑھواتے جو کنتے گرب ہو تو گرب اڑھو دے جو کرسی اوپر دھرو لے بھرو اب بعد منجی دکھا بھر لے اٹھلی بیمار پڑ لے کہ لاغر دلے خالی باڈی داخل ہے اسی داخل ہے کہ طاقت نہ روح نہ تیسی حضرت سلیمان علیہ السلام کی کیفیت ڈالی بہرحال دیکھا ڈالے اللہ تعالیٰ کلتا لیکن اصل مقصد کا ثم انام یہ اصل ہم کا تھارو چلتا ہے میں امتحان دن سے بیٹھ لو دن فوراً دن کا دلا بیٹھا احساس چلو نہ سکتا مجھے کہیں کمزوری ڈالی کے در یہ اللہ کے نیک بندے اپنے مقام پر سن ذرا کہیں کم تر چیزوں کہہ لے چیز جائے صحیح لیکن تین چیز شان کے مطابق نہ دیکھا کو تم گناہ ہو سکتے ہوتے فوراً اللہ بھی رجوع کر کرتے کہتا ہوں کہ اللہ کی آزمائی شاید آزموت ہوتے مجھے تین کیا غلطی لگے گی تی غلطی کسی پورا کرتے تیجے سب کوشش کرتے ہوتے ہنگا کو حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام دیکھتا تھا کہ احساس ضرور فوراً اللہ نے رجوع کیا ارے دعا کو کہہ لیا قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لاحد من بعدي اے مجھے پروردگار مجھے مغفرت کر مجھے گناہ معاف کر دو ارے مکہ اس لیے حکومت دے لا ينبغي لاحد من بعدي لا ينبغي بلن کو نہ جو مناسب رہو نہ مجھے مت کونیا اس لیے حکومت ملنا جائے کونیا جو مناسب رہو نہ ارے اس لیے مکہ حکومت دے کہ بیجی مجھے مکہ اس لیے کونیا رہو نہ اللہ تعالیٰ کہتا حکومت کس لیے دلو تھوڑے تفصیل سن لے اس لیے حکومت بھی کو جب ملے اللہ جنات شیاطین جانور پرندے ہوا سب تنجی تابے ہر چیز تنجی تابے اللہ تعالیٰ کہہ لو اس لیے حکومت
اللہ تعالیٰ دنیا میں جب جگہ دین حضرت سلیمان علیہ السلام دل ایک حدیث بھی طرح اللہ جا رسول سنگ لے کہ میں رات نماز کرتا تو ایک شیطان سٹن آئے لو ایک جن مگر ستوں شروع کے لو میں دیکھا اللہ مگر قابو کنٹرول دے لو میں دیکھا دھر لو گے یعنی بولے کہ مغی ارادہ ہوتا کہ مسجد نبی بیچے پلا رہا ہوگا تک بنتا لو تک سمو پلو بولو لیکن مگر مجھے بھاؤ سلیمان کی دعا ہٹو پڑ لی کہ اللہ مجھے اس لیے حکومت بھی کچھ دیو نہ میں تک سن لو بول چونکہ جنات پر تنچی حکومت ہوتی ہے جوڑ لی تین کا حکومت دے لو تین چھکا مگر لے حکومت آئے سبب میں علماء برولا کہ اولی حکومت ملتا لی تیرین دین پھیلو تو مکہ آسان نہ چلے شریعت نافذ کرو جب مکہ آسان نہ چلے برائی ختم کرو جب مکہ آسان نہ چلے منشا صحیح واٹے پر اڑو جب مکہ آسان نہ چلے ہی مقصد تین دعا کے لے یعنی بل انک انت الوہاب تمہیں سمن زیادہ منشا عطا کرتے لے وہاب الگ گفٹ دوں گے تحفہ دوں گے ہدیہ دوں عطا کرو گے سمن زیادہ عطا کرو جو صلاحیت تم سے بھی طرح سے تمہیں کل مکہ دے دے دیا تمہیں بہرحال یہ آیات میں طریقے خوب پڑھ لیں گے انبیاء جی کو اللہ امتحان ملتا سما سو امتحان ملتا کہیں اس لیے چیز ہمیں اپنے گناہ ہٹو کرو گا اپنی کمزوری ہٹو کرو گا یعنی اللہ نے رجوع کروں گا اصل مقصد دوسری چیز اللہ کڑے ہمیں نکے مقصد سبب کہیں دنیاوی یہ چیزوں مکتا ترین چیزوں کو کہیں ہے نہ دیکھتے حضرت سلیمان علیہ السلام دعا کہہ لیں تیسری چیز اللہ تعالیٰ کی شان کے مطابق میں دعا کروں گا غلط مقصد سبب میں دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز تم جو پر قادر بٹے اللہ تعالیٰ صحیح مقاصد الخون کروں اپنی مرضی مطابق سب کی توفیق دعا میں واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.